खुदावंद की सलामती आप सबके साथ हो। आज हम एक मखसूस टॉपिक है जो हमारी मसीह ज़िंदगी की रहनुमाई करता है, उसके हवाले से बात करेंगे और कलाम से भी उस कुछ हवालों को लेंगे ताकि हम बेहतर तरीके से जान सकें कि हमें किस तरह से मसीह ज़िंदगी में चलना है। अगर हम बात करें कि हमारी मसीह ज़िंदगी में ये तीन चीज़ें ना हों तो हमारी मसीह ज़िंदगी बिल्कुल बेकार है। हम सिर्फ नाम के मसीह हैं या हमारे नाम के साथ वो मसीह लफ्ज़ लगा हुआ है। तो वो तीन चीज़ें ऐसी हैं जो हमें मसीह ज़िंदगी में मजबूत बनाती हैं। पहली है दुआ, फिर आता है रोज़ा और फिर आता है देना। इन तीनों चीज़ों को अगर हम मसीह ज़िंदगी में कंटिन्यू रखें, उसको जारी और सारी रखें, तो हमारी मसीह ज़िंदगी बहुत ही मजबूत होगी। आज हम सिर्फ दुआ के हवाले से बात करेंगे, अगले हफ्ते रोज़े के बारे में और फिर देना। कलाम मुकद्दस से इसका हवाला देखते हैं। दुआ के हवाले से आज हम बात करेंगे। मुकद्दस मत्ती के इंजील उसके 6 बाब उसकी 6 आयत में लिखा है, लेकिन जब तू दुआ करे तो अपनी कोठड़ी में जा और दरवाजा बंद करके अपने बाप से पोशीदगी में दुआ कर, और तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। कितना ही खूबसूरत कलाम है। खुदा ने ये नहीं कहा कि आप पब्लिकली जाके दुआ करो, पहले आप पोशीदगी में दुआ करो, खुदा को वक्त दो, ताकि खुदा जब आपकी जिंदगी में वो कलाम को बोएगा तो पब्लिकली आपको रोशन करेगा। दुआ एक ऐसा जरिया है जब हम खुदा के साथ अपना रिश्ता बनाते हैं और अपना राब्ता बनाते हैं, और ये राब्ता जब मजबूत हो जाता है खुदा के साथ तो हम खुदा की मोहब्बत में बढ़ते चले जाते हैं। और इसको मुस्तकिल मिजाजी के साथ खुदा के साथ वाबस्ता करना है। मुस्तकिल मिजाजी इसलिए इस्तेमाल किया गया है क्योंकि और 365 ही दिन हमें हर रोज दुआ करनी है, एक दिन भी ज़ाया नहीं करना। क्योंकि अगर हम कहते हैं कि नहीं आज मैं दुआ नहीं करता तो कल कर लूंगा, जब आप केयरलेस होंगे खुदा के लिए तो खुदा भी आपके लिए केयरलेस होगा। जब आप खुदा के साथ केयरफुली चलेंगे खुदा भी आपके साथ केयरफुली चलेगा, आपको हर मुश्किल से बचाएगा। दुआ अहम जरिया है खुदा से राब्ता करने का। जब हम कहते हैं कि हम दुआ करें तो खुदा हमारी सुने, कैसे सुनेगा? जब हम खुदा को वक्त नहीं दे रहे, जब हमारे ऊपर मुश्किल आएगी तो खुदा हमारी नहीं सुनेगा, क्योंकि हम खुदा के लिए उस तरह से टाइम नहीं निकाल रहे जैसे हमें देना चाहिए। दुआ के कितने वक्त होने चाहिए, ये बहुत अहम बात है। अगर हम पुराने अहदनामे में देखें तो दानियल नबी दिन में 3 दफ़ा खुदा का शुक्र अदा करता था, खुदा की वर्शिप करता था, खुदा की हम्दो सना करता था। उसका हम अपनी जिंदगी में कैसे अमल कर सकते हैं? जब हम सुबह उठें तो सबसे पहले थैंक यू जीसस, थैंक यू गॉड, थैंक यू होली स्पिरिट। खुदा का उठते ही सबसे पहला मुंह के अंदर जो लफ्ज होना चाहिए वो होना चाहिए थैंक यू जीसस। इससे हमारा दिन बाबरकत होगा। आप आजमा के देखें, पूरा हफ्ता करें और फिर आप देखें आपका दिन कैसा होगा। जब हमारा पहला लफ्ज खुदा की हम्दो सना से होगा तो आप देखेंगे पूरा दिन आपका बाबरकत होगा। आप कुछ भी अल्फाज अगर बुरा कहने लगेंगे तो आप रुक जाएंगे 2 मिनट के लिए कि नहीं, क्योंकि मुझे खुदा की मोहब्बत में बढ़ना है और खुदा के लिए जो अल्फाज निकाल रहा हूँ उसी जुबान से मैं बुराई के अल्फाज भी निकाल रहा हूँ। आप रुकेंगे। सुबह के वक्त लाजमी दुआ करना, और जब आप दुआ कलाम मुकद्दस के साथ करेंगे, आपकी दुआ में कलाम मुकद्दस के अल्फाज होंगे तो वो पावरफुल होंगे, आपकी अप्रोच खुदा तक मजबूत होगी और आपके अल्फाजों में पुख्तगी होगी। दूसरा, जब आप अगर कहते हैं कि काम कर रहा हूँ, बहुत बिजी हूँ, जॉब पे आपको खाने का टाइम मिलता है तो उसमें से आप 10-15 मिनट निकालेंगे तो बहुत बेहतर होगी आपकी ज़िंदगी। क्योंकि आपके पास अगर टाइम है खाने का 15 मिनट या आधा घंटा है आपके पास, मिसाल ले लें, आधा घंटा आपके पास है, 15 मिनट में खाना खाएं, 15 मिनट तो आप दे सकते हैं, वो टाइम आप निकालें। और रात को लाजमी प्रे करनी है, क्योंकि आप कहते हैं कि ओ मेरे दे तो उन्हें जादू टूना कर छड़े, उन्हें कर छड़े, ऐ कर छड़े। जब वो रात को बैठे तो आप भी रात में बैठे, आप दुआ करें और फिर देखते हैं कैसे वो जादू टूना आप पे काम करता है, क्योंकि आपके अंदर खुदा की मोहब्बत है। खुदा बाप अपने बंदों की मदद के लिए फरिश्ते भेजेगा। दानियल की किताब में हम पढ़ते हैं कि जब नबूकदनेस्सर ने, बादशाह ने उसको शेरों की खान में डाला तो खुदा ने अपना फरिश्ता भेजा और शेरों के मुंह बंद कर दिए। हालेलुया! कितनी मुकद्दस बात है और कितनी खुशाइन बात है हमारे लिए कि खुदा ने अपने बंदे को बचाया। क्यों? क्योंकि वो दिन में 3 बार खुदा का नाम लेता था, खुदा की वर्शिप करता था, खुदा की प्रस्तिश करता था। वो खुदा के साथ जुड़ा हुआ था, वो हम्बल था और पाक दामन रहा, इसलिए खुदा ने उसकी सुनी। और इसलिए मैंने आपसे कहा मुस्तकिल मिजाजी आपकी दुआ में होनी चाहिए, ताकि आप कल को खुदा के सामने जब खड़े हो, जब हाथ उठा के दुआ करें तो खुदा आपकी सुने। हम हिजकिय्याह नबी की जिंदगी को देखते हैं कि इशाया
نبی اس کے پاس آیا اور اسے کہتا ہے کہ خدا نے تیرا ٹائم پورا کر دیا ہے، اب تو مر جائے گا. تو جیسے ہی عشایا باہر نکلا اور حزقیاہ نے دیوار کی طرف منہ کر کے رویا اور دعا کی کہ اے خدایا میں تیری مرضی کے مطابق چلتا رہا، جیسے تو نے کہا ویسے کیا، مجھے زندگی دے. اور جیسے ہی صحن میں تھا ابھی عشایا، تو خدا نے عشایا سے بات کی اور اسے کہا جا کے میرے بندے کو بول کہ خدا نے تیرے 15 سال پھر سے بڑھا دیے. یہ ہوتا ہے دعا کا اثر، یہ ہوتی ہے خدا کے ساتھ چلنا، یہ ہوتا ہے خدا کی محبت میں بڑھنا. آج ہم کسی کو کہہ دیں کہ 3 گھنٹے بیٹھ کے دعا کرنی ہے، وہ نہیں کر پائے گا. وہ 5 منٹ میں اس کو نیند آ جائے گی، 5 منٹ میں اس کو یہ سب کچھ ہو جائے گا. آپ کی دعا آہستہ آہستہ بڑھے گی، 5 منٹ 10 منٹ 15 منٹ آدھا گھنٹہ. جیسے ہی آپ خدا میں بڑھتے چلیں گے، خدا کی برکت، خدا کی رہنمائی آپ کے ساتھ ہوگی، خدا کا نور آپ کے ساتھ ہوگا. ابھی ہم کہہ دیں، وہ کہے گا نہیں میں تو بہت بیزی ہوں، میری جاب اتنی لمبی ہے، میرے پاس ٹائم نہیں ہے خدا کے لیے. لیکن اگر اسے کہیں گے ہاں فلم دیکھنی ہے، 3 گھنٹے بیٹھ کے فلم دیکھے گا اور بالکل فریش دیکھے گا، آنکھ بھی نہیں جھپکے گا. لیکن اگر کہیں گے 3 گھنٹے کے لیے دعا کرنی ہے، تو وہیں پر اس کو پریشانی شروع ہو جائے گی، سر میں درد شروع ہو جائے گا. یہ ہے ہماری مسیحی زندگی، اور یہ ہم مسیحی، اور ہم کہتے ہیں مسیحی ہیں. تو کیسے ہماری زندگی پراسپر ہوگی، کیسے ہماری زندگی خوشحال ہوگی جب ہمارے اندر خدا کی محبت کا بیج ہی نہیں ہوگا. وہ بیج جو خدا نے ہمارے اندر کلام کے ذریعے دیا. کیسے برکت پائیں گے ہم لوگ، کیسے بڑھیں گے آگے. مثال دیتا ہوں آپ کو، پھر ایزیلی سمجھ آئے گا. ہمارے ماں باپ ہمارے لیے سب کچھ کرتے ہیں بنا کہے. ہم کچھ بھی نہیں مانگتے پھر بھی وہ ہمیں دیتے ہیں، اور جب ہم مانگتے تب تو دیتے ہی ہیں. اور آپ یہ سوچیں کہ آپ کے ماں باپ آپ کو سب کچھ دے رہے ہیں اور آپ ان سے بات نہیں کر رہے، تو آپ کے ماں باپ کے دل پہ کیا بیتے گی، کیسا ان کو محسوس ہوگا. اسی طرح سے جب ہم خداوند یسوع مسیح سے بات نہیں کرتے تو اس کو بھی برا لگتا ہے کہ میرے بیٹے ہو کر، میری بیٹیاں ہو کر میں سب کچھ دے رہا ہوں پھر بھی مجھ سے بات نہیں کر رہے، میرے لیے ٹائم نہیں ہے، اتنے بیزی ہیں. آپ کی دعا میں اثر تب ہوگا جب آپ شہوت بری نگاہوں سے عورتوں کو نہیں دیکھیں گے، اور جب مرد یا عورتیں شہوت بری نگاہوں سے مردوں کو نہیں دیکھیں گے، اور جب وہ سیکشول موویز نہیں دیکھیں گے، تب آپ کی دعا میں اثر خود بخود آئے گا. بری روشوں سے دور رہیں گے، کیونکہ جب آپ کے اندر خداوند کی محبت اور کلام ہوگا، جب دعا آپ کی کنٹینیو ہوگی. اس لیے میں نے الفاظ استعمال کیا مستقل مزاجی سے. آپ نے ڈٹے اور کھڑے رہنا ہے، چاہے 10 سال بھی لگ جائیں آپ کی زندگی میں، آپ نے دعا میں کنٹینیو رکھنا ہے. آپ دیکھیں مقدس ابراہیم کی کہانی دیکھتے ہیں کہ 100 سال کی عمر میں اس کو اولاد ہوئی، اور خدا نے اسے کہا تھا کہ تیرا بیٹا ہوگا. 90 سال کی اس کی وائف تھی. تو جب اس نے دعا کی اور اس نے مسکراتے ہوئے دعا کی کہ اس عمر میں میرے کہاں بیٹا ہوگا، جب اس کا ایمان، جب اس کی لمٹ ختم ہوئی کہ ہاں اب نہیں ہوگا، تو خدا نے اس وقت نوازا اس کو کہ اب تیرا بیٹا ہوگا، اور ہوا. اس لیے کہا ہے دعا میں کھڑے اور اڑے رہنا ہے. اور پھر دیکھیں گے آپ کے دشمن اور آپ کے آس پاس کے لوگ دیکھیں گے آپ کی زندگی اور آپ کے فیملی کی زندگی کیسے بلیس ہوگی، کتنی زبردست پراسپر ہوگی. آپ دیکھیں گے خداوند جب برکت دیتا ہے تو وہ انلمیٹڈ وے سے دے گا، اور آپ کے لیے آپ اپنے آسمان سے فرشتے بھی بھیجے گا. تو آپ لوگوں نے اس طرح سے دعا کرنی ہے. اے خدائے عظیم، میں دعا کرتا ہوں اور اپنے اندر کی تمام چیزوں کو رد کرتا ہوں، دنیا کی تمام چیزوں کو رد کرتا ہوں، اور تیرے پاک روح کو ویلکم کرتا ہوں اپنی زندگی میں. ویلکم کرتا ہوں پاک روح کو، تاکہ تیرا پاک روح مجھے چھوئے اور مجھے بدل دے، میری زندگی کو بدل دے. تیرا پاک روح میری آنکھوں کو چھوئے تاکہ میری آنکھیں اچھا دیکھیں اور تیرے نور کو دیکھیں. تیرا پاک روح میرے کانوں کو چھوئے تاکہ خدا میں اچھا سنوں. تیرا پاک روح میری زبان کو چھوئے تاکہ میں اچھا بولوں خدا باپ. تیرا پاک روح میرے دل کو چھوئے تاکہ میں اپنے دل کے دروازے کھولوں اور تو آ کے اس میں بسیرا کرے میرے خدا. میرا بدن تیری ہیکل ہے خدا باپ. میرا زندہ یسوع ناصری، میں اپنی سلیب اٹھا کے تیرے پیچھے چلتا ہوں. میں اپنے آپ کو خاک سر کرتا ہوں، اور خدا تو میرا اچھا چرواہا ہے، میں تیری بھیڑ ہوں. میں تیرے ساتھ ساتھ چلوں گا، تیرے نور میں چلوں گا. جہاں تو لے کے چلے گا خدا وہاں چلوں گا خدا باپ. تو مجھے لے کے چل اپنے نور میں، تاکہ تیرے نور میں چلتے ہوئے خدا باپ میں تجھے پا سکوں. خدا میں التماس کرتا ہوں کہ جتنے آن لائن دیکھ رہے ہیں، جتنے ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں، خدا اس کلام کو ریسیو کریں، اس دعا کو ریسیو کریں، اور اس دعا کو اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں. جب بھی دعا کریں اور اسی طرح سے کریں خدا، اس بیچ کو ریسیو کریں خدا کے کلام کو، تاکہ خدا کا کلام ان میں 30 گنا 60 گنا اور 100 گنا پھل لانے والا بنے. خدا یہ مانگتے ہیں سب کچھ تیرے پیارے بیٹے مسیح ہمارے خدا کے وسیلے سے، آمین. خدا آپ سب کو برکت دے. اگلی ویڈیو میں ہم آپ سے ملیں گے اور ہم بات کریں گے روزے کے بارے میں. گاڈ بلیس یو آل.